جو بے صدا ہے وہ صحرا ضرور بولے گا، ضرور بولے گا جو بے صدا وہ صحرا ضرور بولے گا، کبھی نہ بولنے والا ضرور بولے گا، ارے بابا کبھی نہ بولنے والا ضرور بولے گا۔ علی کا بکس چھپائے سے چھپ نہیں سکتا، زبان بولے نا چہرہ ضرور بولے گا، زبان بولے نا چہرہ ضرور بولے گا۔ اور علی کے ماننے والا مخالفوں کے خلاف خاموش رہ نہیں سکتا، ضرور بولے گا، ضرور بولے گا۔ اور زبان کھول نہ پائے گی منافقوں کی نماز، زبان کھول نہ پائے گی منافقوں کی نماز، مگر حسین کا سجدہ ضرور بولے گا۔ علی کے نام پہ چھپ جائے مسجدیں لیکن نشان خانہ کعبہ ضرور بولے گا، زبان میس میں تیمار کی قسم دے دو، زبان میس میں تیمار کی قسم دے دو، علی کے نام پہ گونگا ضرور بولے گا۔ کیسے بولے گا کہ زمین سے لے کے آسمان تک علی کے جھنڈے اپنی ضد پہ اڑے ہوئے ہیں، زمین سے لے کر آسمان تک علی کے جھنڈے گڑے ہوئے ہیں۔ اگر میسر ہو چشم پینا تو آسمانوں کی سمت دیکھو، جہاں جہاں یوں نقش پا ہے وہی ستارے چڑھے ہوئے ہیں، جہاں جہاں کے نقش پا ہے وہی ستارے چڑھے ہوئے ہیں۔ یہ حکم تھا مجھے محمد علی صاحب نے کہا تھا کہ پیرہ نے کیا کہ پڑھنا، شعر سننا کہ ولادتوں کے خدا کے گھر میں، شہادت ان کی خدا کے گھر میں، مگر وہ بے فیض ہیں کہ جن کے دلوں پہ تالے پڑے ہوئے ہیں، مگر وہ بے فیض ہیں کہ جن کے دلوں پہ تالے پڑے ہوئے ہیں۔ مسیح کی ماں حرم سے باہر، علی کی مادر حرم کے اندر، اللہ اکبر۔ مسیح کی ماں حرم سے باہر، علی کی مادر حرم کے اندر، فرشتے تہنیت کو صف بنائے کھڑے ہوئے ہیں، فرشتے اظہار تہنیت کو صف بنائے کھڑے ہوئے ہیں،
زمین سے لے کر آسمان تک